السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ بہت سارے لوگوں نے یہ سوال کیا خاص کر آج کے نوجوانوں نے کہ حیض کسے کہتے ہیں، نفاس کسے کہتے ہیں اور استحاضہ کسے کہتے ہیں، یعنی کہ عورتوں کو تین طرح کا خون آتا ہے، ایک حیض کا، دوسرا نفاس کا، تیسرا استحاضہ کا، اب ان تینوں کی تعریف کیا ہے، حیض، نفاس اور استحاضہ کسے کہتے ہیں، یہ پورا مسئلہ قانون شریعت کے حوالے سے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، درود پاک پڑھیں صلی اللہ علی نبی الامیہ والیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، بالغہ عورت کے آگے کے مقام سے جو خون عادی طور پر نکلتا ہے، یعنی عادتاً نکلتا ہے، اور وہ بیماری کی وجہ سے بھی نہ ہو اور وہ بچے کی پیدائش کی وجہ سے بھی نہ ہو، تو اسے حیض کہتے ہیں۔ یعنی کہ بالغہ عورت کے آگے کے مقام سے جو ہر مہینے اس کو خون آتا ہے، 4 دن 5 دن 8 دن، اس کو حیض کہتے ہیں۔ یہ ہو گئی حیض کی تعریف۔ نفاس، بچے کی پیدائش کے بعد جو عورت کو خون آتا ہے اس کو نفاس کہتے ہیں، وہ خون جو عورت کو عادی طور پر بھی نہ آئے اور نفاس کے طور پر بھی، یعنی کہ بچے کی پیدائش کے بعد بھی نہ ہو بلکہ وہ کسی بیماری کی وجہ سے اگر آتا ہے تو اس کو استحاضہ کہتے ہیں، یعنی وہ خون جو عورت کے آگے کے مقام سے نکلے اور حیض اور نفاس کا نہ ہو تو وہ استحاضہ ہے۔ بات آپ سمجھ گئے کہ حیض اسے کہتے ہیں جو عادت کے طور پر عورت کو ہر مہینے جو خون آتا ہے، نفاس جو بچے کی پیدائش کے بعد خون آتا ہے، استحاضہ جو بیماری کی وجہ سے خون آتا ہے، یعنی جو نہ تو نفاس کی وجہ سے تھا نہ حیض کی وجہ سے تھا بلکہ وہ کسی بیماری کی وجہ سے تھا، وہ خون استحاضہ کہلاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی وقت ملے گا تو ضرور جو ہے ان تینوں کے مسائل بھی اور پورے احکام میں آپ تک پہنچاؤں گا۔ السلام علیکم۔